يا رب المشرق يا رب المغرب يا رب المشرق يا رب المغرب يا رب حق زهرا توفيق يا عطا مرنے سے پہلے يا رب دیدار کربلا ہو يا رب حق زهرا توفيق يا عطا اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نوهي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمصنكم من عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن بزر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني أظل في ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يركم أحد قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محسنون. وآية لهم الأرض الميتة أحيينا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج خون کے آنسو بہاتا ہے کوئی غیبت میں بیٹھا خون کے آنسو بہاتا ہے اسے زینب کا جا اسے زینب کا جب بازار جانا یاد آتا ہے
کوئی غیبت میں بیٹھا خون کے آنسو بہتا ہے انہی گلیوں میں چل چل کر جہاں چلتی رہی زینب انہی گلیوں میں چل چل کر جہاں چلتی رہی زینب نشان زینب کے قدموں کے نشان زینب کے قدموں کے وہ ہاتھوں سے مٹاتا ہے کوئی غیبت میں بیٹھا خون کے آنسو بہاتا ہے نہیں تھمتے ہیں اس کی آنکھ سے آنسو کسی صورت نہیں تھمتے آنکھ سے آنسو کسی صورت اسے بے شیر کا اسے بے شیر کا جب مسکرانا یاد آتا ہے کوئی ہے بات میں بیٹھا خون کے آنسو خیال آتا ہے جب بھی پردہ زینب کا مہدی کو خیال آتا ہے جب بھی پردہ زینب کا مہدی کو کبھی تلوار پر کبھی تلوار پر وہ ہاتھ رکھتا ہے ہٹاتا ہے کوئی غیبت میں بیٹھا خون کے آنسو بہاتا ہے بقیے میں صدا با حسین گونج اٹھتی ہے بقیے میں وہ جب بھی قبر زہرا کو وہ جب بھی قبر زہرا کو سینے سے لگاتا ہے کوئی غیبت میں بیٹھا خون کے آنسو بہاتا ہے سجانا مجھ مولا ہی بنانا ہے میری ماں ایسے پروانہ چلایا مجھ مولا ہی بنانا ہے میری ماں نہ ہے عمر ابھی ہم نہ مجھے کرنا ہے ماتم زنجیر دلانا مجھے مولا ہی بنانا ہے میری ماں ایسے پروانہ چلایا مجھے مولا ہی بنانا ہے میری ماں تربیت ہو میری ایسی جیسی مولا نے سکھائی تربیت ہو میری ایسی جیسی مولا نے سکھائی
سرايا مجھے مولا ہی بنانا ہے مدینہ. آپ نے شبد میں حد جو کرو چھو مجھ کو دینا ہی خزانہ مجھے مولا ہی بنانا ہے مدینہ مجھ کو جو خانہ کھلانا ٹھنڈا پانی جو پلانا مجھ کو جو خانہ کھلانا ٹھنڈا پانی جو پلانا کربلا یاد پلانا مجھ مولا ہی بنانا ہے میری ماں مجھ کو جو کھانا کھلانا ٹھنڈا پانی جو پلانا کربلا یاد دلانا مجھے مولا ہی بنانا ہے میری ماں ذکر سرور ہو میرا کام گونجے دنیا میں میرا نام نوحہ خوان مجھ کو بنانا مجھے مولا ہی بنانا ہے میری ماں ایسے پروانہ چلایا مجھے مولا ہی بنانا ہے میری ماں. محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اکبر تمہیں معلوم ہے کیا مانگ رہے ہو تم بان سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اکبر تمہیں معلوم ہے کیا مانگ رہے ہو آپ سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اس عالم غربت میں تمہیں جان دوں کیسے اس دشت مصیبت میں تمہیں جان دوں کیسے اس وقت قیامت میں تمہیں جان دوں کیسے لال جو تم اس نے بگاڑ مانگ رہے ہو تم باپ سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اکبر تمہیں معلوم ہے کیا مانگ رہے ہو تم باپ سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو کیا گزرے گی اس باپ کے دل پر نہیں سوچا تم نے میری جان لی اکبر نہیں سوچا مر جاؤں گا میں تجھ سے پچھڑ کر نہیں سوچا تم مجھ سے ضعیفی کا عذاب مانگ رہے ہو تم باپ سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اکبر تمہیں معلوم ہے کیا مانگ رہے ہو تم باپ سے مرنے